خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، خدا نے کہا، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، کوئی عام بندہ نہیں آخر بھائی جان کو غازی، تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے، میرے علم چھو بندے لگا لی تھا بھائی، بڑی زندگی کے دراز ہوئے نا بھائی، اے میار ہے، اے میار ہے بھائی، تھوڑی زندگی ہوئے نا بھائی، خدا نے کہا میں جان کی اوکھی گل شروع کی تھی، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، تمہارے علم کی شہرت ہے مانگنے والوں کو دینا وہ بھی ہاتھوں کے بغیر، یہ طریقہ ہے خدا کا یا میرے عباس کا؟ ہن جاگے غازی دی عظمت سنے پھر تیرا معیار ویکھا، تیرا معیار کیا ہے، تیرا عقیدہ کیا ہے؟ خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، تمہارے علم کی شہرت بڑی ہے، مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، اللہ پہ یاد ہے بابا جان چھا جو کی کیا ہے ضرورت، تیرے بازو کی وفا ہی بڑی ہے، میں صدقے جاواں یار، صدقے جاواں یار، بڑی نہیں کدھر آدمی نا بھائی، اب آدھو شاہد رو بڑھنے کیا مجمع، مجھے ہاتھ رکھ دیو بھائی، جی میں پھر پڑھ دینا، اس تو وڈی ستر کیا پڑھنا، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، خدا نے کہا میری شہرت کو غازی، تمہارے علم کی ہوا ہی بڑی ہے، مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، ضرورت تیرے بازو کی وفا ہی بڑی ہے، میں صدقے جاواں بھائی، خدا نے کہا جی، جی میں پھر پڑھ دینا، مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، تیرے بازو کی وفائی بڑی ہے، یار یار میں نو ممبر دی قسم ہے، میں لکھنؤ مزاج دیاں سترہ تواڈے سمجھ وچ کھڑا پڑھدا، اس تو وڈی شان سرکار ابا میں قدردان نہیں پڑھدا، میرے کول ایسے ایسے کلام ہیں جتھے میں ویکھا کہ لفظاں دی قدر کرن والے لوگ ہیں، اوتھے میں ایسے کلام پڑھدا، مجھے ہاتھ رکھنے کی کیا ہے ضرورت، تیرے بازوؤں کی بولو وفائی بڑی ہے، اور بابا جان زاکری دا اصول ہے کہ پہلی ستر نالو دوسری ستر وزنی ہوے، دوسری ستر نالو تیسری ستر وزنی ہوے، ہن میں شعر پڑھنے لگا دا محرم دی رات، میں بالکل نویں جی گل پڑھنے لگا دا محرم دی رات، عباس خیمے تے سوار ہو کے خیمے تو باہر آئے، سامنے 9 لاکھ دا لشکر، بھائی جان نے عمر ابن سعد بولیا ادے غازی، ستر سنی پھر بولی ادے غازی، قیامت تک بندہ بولے نا غازی دی عظمت تے، مینوں ممبر دی قسم داد کم میں ستر دی قیمت وڈی ہے، غازی اے 9 لاکھ فوج تیرے تے سوال کر دیئے، تو ولی دلال ہے تے حسین دا نوکر سڑوائے، تو اتنا بہادر ہے تو چپ کیوں ہے، تو خاموش کیوں ہے، تو بولیندا کیوں نہ، بھائی مشرف عباس جلے 9 لاکھ کہ تو بولیندا کیوں نہ، اس ویلے عباس مسکرا کے دن میں کون کی رگوں میں اثر گولتا ہوں، کہے مجھ کو زینب میں پھر بولتا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، سبحان اللہ یار، سبحان اللہ یار، اس تو وڈی جی میں لگ دبا کے جی میں پھر پڑھ دینا بھائی، اس تو وڈی ستر کیا پڑھنا، غازی یاد ہے، غازی یاد ہے تو سادیو میں بولدا نا،
میں خاموش ہاں میں چپ ہاں میرے چپ دی ایک وجہ اس ویلے نو لگ تے تو بولدا کیوں نو اس ویلے بعد مسکرا کے دن میں کن کی رگا میں اثر گلتا کہے مجھ کو زینب میں پھر بولتا ہوں یہ نو لاکھ کیا کل ہے زمانہ بھی لے آ لے آ مجھے فاطمہ کی دعا ہی بڑی ہے سبحان اللہ یار اے معیار ہے تہاڈا یار تہاڈی زندگی میں نا بھائی اے ہن معرفت دے آنسو مجھے فاطمہ کی دعا ہی بڑی ہے اس تو اگے میں غازی پڑھا کیا ایک شعر چلو ایک شعر اور فضائل دا پڑھنا او دے بعد ذکر مصحف مجھے فاطمہ کی اچھا بھائی جان کمینے انجے نہ مندے سوکھے ادن غازی ٹھیک ہے علی دا پتر ہیں لیکن اسی تا مننے جو اپنا تعارف قرآن دی چکر ایسے انصار جو عبدل قدی اللہ میں قدردانے کھلا پڑھنا یار اپنا تعارف ادن دکی بھائی اپنا تعارف قرآن دی چکرا تے پاک محمد فرمان ہے نا کہ شابان میرا مہینے سارے نو پتہ بھائی پاک محمد فرمان کہ شابان میرا مہینہ جیڑے ویلے نو لاگا کھے جو اپنا قرآن جو تعارف کرا اس ویلے امبل بنین دلال چہرے تے بابے والا جلال با کے اس ویلے نو لاگ دے پاس ویکھ کے گل کیڑی کردے ہاں بھائی محمد کی خاطر میں شابان میں ہوں سنو کاریو میں ہی قرآن میں ہوں تمہیں آیتوں کا تعارف کراؤں تمہیں آیتوں کا کیا تعارف کراؤں مجھے تو